یہ اتفاق ہی تھا کہ ایک تن تنہا ہنس کو اس کا ساتھی مل گیا. ہم نے سوچا نہیں تھا کہ وہ دوبارہ کسی سے مل پائے گی. تقریباً 10 سال قبل وہ اپنے پارٹنر کے ساتھ یہاں آئی تھی اور دیکھتے ہی دیکھتے دونوں ہنس نیوبیز کہلائے جانے لگے. تقریباً 4 سال پہلے ایک عمارت سے ٹکرانے کے بعد مسٹر نیوبی موقع پر ہی ہلاک ہو گئے اور تب سے مسز نیوبی ہیمسٹیڈ میں تنہا ہی ہیں. انہوں نے کبھی کسی اور ہنس میں دلچسپی ظاہر نہیں کی. ان کا دل یقیناً ٹوٹ چکا تھا. اس آماج گاہ میں ان کی ملاقات والس سے ہوئی. دونوں کی آنکھیں چار ہوئیں اور ظاہر ہے کچھ تھا اس میں جس نے مسز نیوبی کو بے حد متاثر کیا. اور یہ سب برطانیہ میں لاک ڈاؤن لگنے سے ایک دن قبل ہوا. اسی وقت فیصلہ کیا گیا کہ اس جوڑے کو واپس ہیمسٹیڈ بلوایا جائے گا اور بالآخر دونوں کا ملاپ تالاب کے درمیان ہوا. بہت خوبصورت رومانوی انداز میں دل کی شکل بنائی اور وہ اتنا رومانٹک تھا. مسز نیوبی اور والس کا پیار. یہ مسز نیوبی ہیں اور یہ والس جو مسز نیوبی کو تحفظ فراہم کر رہے ہیں. بہت ہی پیارا رومانس ہے. بہترین رومانس. ڈی آپ اس عشق کو کیا درجہ دیتی ہیں؟ میرے خیال میں ان کو 10 میں سے 11 نمبر دینے چاہیے.